حدیث پاک میں ہے، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، من قرأ بعد صلاۃ الجمعۃ، جس شخص نے نماز جمعہ کے بعد یہ تین صورتیں پڑھیں، قل ھو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس سبع مرات، سات سات مرتبہ، اعاذہ اللہ بہا من السوء الی الجمعۃ الاخرى، تو اللہ تعالیٰ آنے والے جمعہ تک گناہوں سے اس بندے کی حفاظت فرمائیں گے۔ اب ذرا غور کیجئے کہ پچھلے گناہ بھی معاف، اور اگر جمعہ کے بعد سات سات مرتبہ یہ تین صورتیں پڑھ لیں تو اللہ تعالیٰ آئندہ جمعہ تک بھی انسان کے گناہوں سے اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ یہ کتنا بڑا اجر ہے جو اللہ رب العزت کی طرف سے اس بندے کو ملتا ہے۔